کے بارے میں بات رہی ہے کہ وہاں پر عصمت کرنا ہو رہی ہے اور اس کے باوجود کیا ہے الحمد للہ سما الحمد للہ کشمیری زبان کو اپنا جہاد جاری کرتے ہوئے ہیں تو سمجھ آئے گی کہ یہ تو عام کیا والی سیاست ہے اور یہ تو اسکرین میڈیا لگانے والی سیاست ہے اور یہ جس طریقے سے مایوس کیا ہے یہ مقافات عمل ہے کہ وہ عام کیا اور اسکرین میڈیا لگا